मेरे अजीज़ों, मैं खुदा का खादिम और आपका भाई पास्टर वकार शलीम डेविड एक मरतबा फिर आपकी खिदमत में। जैसा कि हम पिछले दिनों में मुख्तलिफ रोज़े जो रखे गए हम उस पर गौर करते आ रहे हैं। हमने खुदावंद यीशु का 40 दिन का रोज़ा देखा जिसमें उसने उस इख्तियार को जो आदम ने इब्लीस को दे दिया था वापस लिया। फिर हमने आस्तर का भी रोज़ा देखा। वो अपनी जगह एक मुनफरिद रोज़ा है। इसके अलावा अगर आप मेरी पुरानी वीडियोस देखें तो उसमें आपको आस्तर का रोज़ा जो मैंने अब बयान किया पहले भी बयान किया था, लेकिन ये थोड़े से फिर वो फ़र्क के साथ इस दफ़ा बयान किया। तो आज हम जो रोज़ा देख रहे हैं वो है दानियल का रोज़ा। दानियल का रोज़ा बहुत मुख्तलिफ है, यानी कि उसने खाना पीना बंद नहीं किया बल्कि उसने खाने पीने में से अच्छी चीज़ों को निकाल दिया। अपने रहन सहन में उसने अच्छी चीज़ों को निकाल दिया। जितने भी रोज़े हैं उन सब में हमें नज़र आता है कि लोग खुदावंद को खुश करने के लिए अपनी जान दांव पे लगा देते। अगर हम मूसा का रोज़ा देखें तो वो भी ऐसा ही है। 40 दिन उसने कुछ नहीं खाया पिया और खुदा की हुजूरी में वो रहा और उसने खुदा से शरीयत हासिल की। आस्तर ने अपनी कौम के लिए ज़िंदगी हासिल की। दानियल जो है उसने एक रोया देखी और उसको वो रोया समझ नहीं आई और फिर उसको इस बात का इतना गम, इतनी फिक्र हुई कि वो अपना मातम करता रहा। आज देखिए हमारे दरमियान कितने लोग हैं जो रोयाएं देखते हैं और रोयाएं देखते हैं तो साथ ही उसकी तशरीह कर देते हैं, जबकि मेरा मानना ये है कि जो रोया है वो इस तरह होती है। आपको एक चीज़ दिखाई जाती है कि लिखा हुआ है, क्या लिखा हुआ है ये नज़र नहीं आता। इस नज़र आने के लिए कि इसको देखा जाए कि ये क्या लिखा है, उसके लिए रोज़े रखे जाते हैं, ज़िंदगी बदली जाती है, बहुत कुछ किया जाता है ताकि किसी तरीके से वो आसमानी तहरीर जो रोया की शक्ल में हासिल हुई वो हमें समझ आ सके कि वो क्या था। तो हम आज के दिनों में ऐसे लोगों को नहीं देखते। होंगे, होते हैं, बहुत ग्राउंड क्या कहते हैं, ग्रास रूट लेवल पे। ऐसा नहीं कि कलीसिया में होते नहीं, होते हैं, लेकिन बेनाम होते हैं। और ऐसे लोग हम में बहुत ज़्यादा हैं जो रोयाएं तो देखते हैं पर उसके मतलब नहीं जानते। बाइबल हमें बताती है कि जिसने रोया देखी, ईमानदार ने, उसको पता लग गया कि खुदा उससे क्या चाहता है। अगर हम अमाल 9 बाब में देखें, जहाँ पौलुस रसूल ने रोया देखी, उसने खुदावंद यीशु को देखा, उसने खुदावंद यीशु को सुना और फिर जाकर वो 3 दिन अंधा हो गया था, फिर भी उसने 3 दिन का रोज़ा रखा। और फिर हनन्याह आया, एक दीनदार।
روزے جو ہیں وہ راستہ کھولتے ہیں، روزے جو ہیں وہ آسمان کے دروازے کو کھول دیتے ہیں ہمارے لیے۔ آج جو ہم بات کر رہے ہیں دانیل کے روزے کی، اس کو سمجھ نہیں آئی کہ وہ کیا کرے۔ رویا تو دیکھ لی پر اس کو سمجھ نہیں آئی۔ اب اس نے 3 ہفتے کے لیے یعنی کہ 21 دنوں کے لیے اس نے روزہ رکھا، اور اس درمیان میں وہ لکھتا ہے کہ نہ اچھا کھانا کھایا بلکہ کڑوا ساگ پات کھایا، جسم پر تیل نہیں ملا۔ مساج جو ہے وہ جسم کو تر و تازہ کرتی ہے، لیکن ہمارے اس بزرگ نے مساج نہیں کرائی۔ میں جو تازگی دیتی ہے، قوت دیتی ہے، وہ بھی اس نے نہیں پی، اور اس نے اپنا کھانا پینا بھی تبدیل کر دیا۔ شاہی کھانے کی بجائے، بہترین کھانے کی بجائے وہ کڑوا ساگ پات کھانے لگا، اور لکھا کہ 3 ہفتے بعد اس پر وہ بھید کھل گیا۔ کیسی بڑی بات ہے۔ اب دیکھیے دانیل 10 باب میں اس کا ذکر آتا ہے، جس میں اس کو پھر اس رویا کے مطلب سمجھائے گئے۔ آج بھی ہمیں جس چیز کی ضرورت ہے وہ یہ ہے کہ ہم فاقہ نہ کریں، بلکہ ہم اپنا لائف سٹائل بدلیں، ہم اپنے روزانہ کی زندگی کو بدلیں۔ آسمانی مطلب جو ہیں، آسمانی معنی جو ہیں، وہ جسمانی ہوتے ہوئے نہیں دیکھے جا سکتے۔ دانیل 21 دن تک ویٹ کر رہا ہے، وہ 21 دن میں بھی جواب نہیں آتا تو وہ 22ویں دن بھی انتظار کرتا۔ ایسا نہیں ہے کہ وہ اٹھ جاتا، بلکہ وہ انتظار کرتا اور انتظار کرتا 23 24 25 دن، کیونکہ اس نے ٹھانا ہوا ہے کہ جب تک مجھے مطلب معلوم نہیں ہوگا میں اسی حالت میں رہوں گا۔ آج جب ہم بات کرتے ہیں کہ خداوند آنے والا ہے، ریپچر ہونے والا ہے، کلیسیا اٹھا لی جائے گی، یقیناً کلیسیا اٹھائی جائے گی کیونکہ خداوند کا فرمان ہے، لیکن یہ بھید کھلتا نہیں ہے، کیونکہ ہمارے درمیان ایسے دیندار، ایسے ایماندار جو بھید کو حاصل کرنے کے لیے تگ و دو کریں کم ہے، ان کو تقویت دینے والے نہیں ہیں۔ سو ان روزوں پر نگاہ کرنی چاہیے۔ بنیادی طور پہ روزہ جو ہے وہ خواہش کو دور کرتا ہے۔ جب ہم اپنے بدن کی خواہش کو دور کرتے ہیں تب ہمارے لیے وہ راستہ کھلتا ہے جو آسمان کو جاتا ہے، جو خدا کی مرضی کو ظاہر کرتا ہے۔ جب تک خواہش ہم پر راج کرتی ہے، ہم پر وہ آسمانی راستہ نہیں کھلتا۔ ہم کھلے راستے پر رہتے ہوئے بھی سوچ رہے ہوتے ہیں کہ میں تنگ راستے پر چل رہا ہوں۔ سو اپنے آپ کو جانچیے، اپنے آپ کو جانچیے۔ روزوں کے ابھی دن چل رہے ہیں، خداوند کے جی اٹھنے کی عید ہم منائیں گے اس کی مہربانی سے، فضل سے، لیکن ہمارے پاس یہ موقع ہے، یہ دن ہے ہمارے پاس کہ ہم ان روزوں پر نگاہ کریں، اور پھر اپنے روزوں پر نگاہ کریں، اور پھر اپنی ذات پر نگاہ کریں کہ کیا ہم روزے رکھ کر نتائج حاصل کر پا رہے ہیں یا نہیں کر پا رہے۔ اعمال 6 باب کا روزہ مجھے بہت اہم لگتا ہے۔ اس میں لکھا ہے کہ انہوں نے روزہ رکھا اور خدا نے کہا کہ ساؤل اور برنباس کو میرے لیے الگ کر دو۔ کیسی بات ہے، انہوں نے روزہ رکھا اور پاک روح ان سے مخاطب ہوا، خداوند ان سے مخاطب ہوا اور اپنی مرضی ظاہر کی۔
اور کلیسیا نے پھر روزہ رکھا اور ان پر ہاتھ رکھ کے انہیں رخصت کیا. دیکھیے آسمان کا راستہ ایک مشکل راستہ ہے اور یہ جسمانیت سے نکل کر حاصل ہوتا ہے. سو آپ بھی کوشش کیجئے، ہم بھی کر رہے ہیں، آپ بھی کریں، روزہ رکھیں، ضرور روزہ رکھیں اور ایک دوسرے کے لیے تقویت کا باعث ہوں تاکہ آپ پر بھی خداوند کے بھید کھلیں، مجھ پر بھی کھلے اور ہم مل کر خداوند کی مرضی کو پورا کرنے والے ہوں. خداوند آپ سب کو برکت بخشے، جیتے رہیں.